یہ ہم گنہگار عورتیں ہیں جو اہل جبہ کی تمکنت سے نہ روب کھائیں، نہ جان بیچیں، نہ سر جھکائیں، نہ ہاتھ جوڑیں۔ یہ ہم گنہگار عورتیں ہیں کہ جن کے جسموں کی فصل بیچیں جو لوگ، وہ سرفراز ٹھہریں، نیابت امتیاز ٹھہریں، وہ داور اہل ساز ٹھہریں۔ یہ ہم گنہگار عورتیں ہیں کہ سچ کا پرچم اٹھا کے نکلیں تو جھوٹ سے شاہراہیں اٹی ملے ہیں، ہر ایک دہلیز پہ سزاؤں کی داستانیں رکھی ملے ہیں، جو بول سکتی تھیں وہ زبانیں کٹی ملے ہیں۔ یہ ہم گنہگار عورتیں ہیں کہ اب تعاقب میں رات بھی آئے تو یہ آنکھیں نہیں بجھیں گی کہ اب جو دیوار گر چکی ہے اسے اٹھانے کی ضد نہ کرنا۔ یہ ہم گنہگار عورتیں ہیں جو اہل جبہ کی تمکنت سے نہ روب کھائیں، نہ جان بیچیں، نہ سر جھکائیں، نہ ہاتھ جوڑیں۔ زہرا نگاہ۔ ایک سیکنڈ۔ زہرا نے بہت دن سے کچھ بھی نہیں لکھا ہے، حالانکہ دریں اثنا کیا کچھ نہیں دیکھا ہے، پر لکھے تو کیا لکھے اور سوچے تو کیا سوچے۔ کچھ فکر بھی مبہم ہے، کچھ ہاتھ لرزتا ہے، زہرا نے بہت دن سے کچھ بھی نہیں لکھا ہے۔ دیوانی نہیں اتنی جو منہ میں ہو بک جائے، چپ شاہ کا روزہ بھی یوں ہی نہیں رکھا ہے، بوڑھی بھی نہیں اتنی اس طرح وہ تھک جائے۔ اب جان کے اس نے یہ انداز بنایا ہے، ہر چیز بھلاوے کے صندوق میں رکھ دی ہے۔ آسانی سے جینے کا اچھا یہ طریقہ ہے، زہرا نے بہت دن سے کچھ بھی نہیں لکھا ہے۔ گھر بار سمجھتی تھی قلعہ ہے حفاظت کا، دیکھا کہ گرہستی بھی مٹی کا کھلونا ہے۔ مٹی ہو کہ پتھر ہو، ہیرا ہو کہ موتی ہو، گھر بار کے مالک کا گھر بار پہ قبضہ ہے۔ احساس حکومت کے اظہار کا کیا کہنا، انعام ہے مذہب کا جو ہاتھ میں کوڑا ہے۔ زہرا نے بہت دن سے کچھ بھی نہیں لکھا ہے۔ دیوار پہ ٹانگا تھا فرمان رفاقت کا، کیا وقت کے دریا نے دیوار کو ڈھایا ہے۔ فرمان رفاقت کی تقدیس بد اتنی ہے، ایک جنبش لب پر ہے رشتہ جو ازل کا ہے۔ زہرا نے بہت دن سے کچھ بھی نہیں لکھا ہے۔ دو بیٹوں کو کیا پالا، ناداں یہ سمجھتی تھی اس دولت دنیا کی مالک وہی تنہا ہے، پر وقت نے آئینہ کچھ ایسا دکھایا ہے، تصویر کا یہ پہلو اب سامنے آیا ہے، بڑھتے ہوئے بچوں پر کھلتی ہوئی دنیا ہے، کھلتی ہوئی دنیا کا ہر باپ تماشا ہے۔ ماں باپ کی صورت تو دیکھا ہوا نقشہ ہے، دیکھے ہوئے نقشے کا ہر رنگ پرانا ہے۔ زہرا نے بہت دن سے کچھ بھی نہیں لکھا ہے۔ سوچا تھا بہن بھائی دریا ہیں محبت کے، دیکھا کہ کبھی دریا رستہ بھی بدلتا ہے۔ بھائی بھی گرفتاری مجبوری خدمت ہیں، بہنوں پہ بھی طاری ہے قسمت کا جو لکھا ہے۔ ایک ماں ہے جو پیڑوں سے باتیں کیے جاتی ہے، کہنے کو ہیں 10 بچے اور پھر بھی وہ تنہا ہے۔ زہرا نے بہت دن سے کچھ بھی نہیں لکھا۔ اور یہ ثروت زہرا کی شاید سن لی ہوں آپ لوگوں نے، لیکن پھر بھی میں پڑھتا ہوں۔ بنت ہوا ہوں میں، یہ میرا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔
میں تماشا نہیں اپنا اظہار ہوں، سوچ سکتی ہوں سو لائق دار ہوں، میرا ہر حرف ہر ایک صدا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ میرا آنچل جلے اور میں چپ رہوں، ظلم سہتی رہوں اور میں چپ رہوں، جانتی ہوں میرا بولنا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ میرے جذبے رہیں دل کے زندان میں، میری گستاخیاں آپ کے شان میں، آپ کا ذکر بھی تو بڑا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ پروین شاکر کی ایک نظم ہے، کنیا دان۔ بال سندل کے پانی میں بھیگے ہوئے، جسم چندن کے مس سے دمکتا ہوا، آنکھ خوابوں کی افشاں سے بوجھل بہت، ہونٹ پر انکہی کا مزہ، گوری گوری کلائی سے لپٹی ہوئی موتیے کی لڑی، سرخ زرتار جوڑے میں لپٹی ہوئی ایک کچی کلی، گاہے گاہے جھلکتی ہوئی موہنی شکل وہ جان سی، چوڑیوں کی کھنک اور پائل کی چھن چھن سے چھنتی ہوئی کیسی پیاری ہنسی، اس پہ سخیوں کی وہ چھیڑ کے آئینے سے بھی نظریں ملائی نہیں جا سکی، شامیانے کے پرلی طرف وقت کے جبر کے سامنے چپ کھڑی مانتا، جس کے چاروں طرف تشنہ ہونٹوں گرشنہ نگاہوں لٹکتی زبانوں بدنگیر غراہٹوں کا عجب غول ہے، اور اسی غول سے اپنی نازوں کی پالی کی خاطر بڑے صبر سے ایک مجبور ہرنی کی صورت وہ چن لائی ہے، ایک ذرا کم ضرر بھیڑیا۔ فہمیدہ ریاض کی کچھ چیزیں، اب سو جاؤ اور اپنے ہاتھ کو میرے ہاتھ میں رہنے دو، تم چاند سے ماتھے والے ہو اور اچھی قسمت رکھتے ہو، بچے کی سی بھولی صورت، اب تک ضد کرنے کی عادت، کچھ کھوئی سی باتیں، کچھ سینے میں چبھتی یادیں، اب انہیں بھلا دو، سو جاؤ اور اپنے ہاتھ کو میرے ہاتھ میں رہنے دو، سو جاؤ، تم شہزادے ہو اور ہم کو کتنے پیارے ہو، اچھا تو کوئی اور بھی تھی، اچھا پھر بات کہاں نکلی، کچھ اور بھی یادیں بچپن کی، کچھ اپنے گھر کے آنگن کی، سب بتلا دو، پھر سو جاؤ اور اپنے ہاتھ کو میرے ہاتھ میں رہنے دو، یہ ٹھنڈی سانس ہواؤں کی، یہ جھلمل کرتی خاموشی، یہ ڈھلتی رات ستاروں کی، بیتے نہ کبھی، تم سو جاؤ اور اپنے ہاتھ کو میرے ہاتھ میں رہنے دو۔ اور اب جب میرے پہلو میں نہیں کوئی نفس، آشنا دوست شناسا میری دنیا کے مکین رہ گئے ہیں کہیں دور، اور میرے پہلو میں میری دزدیدہ دبی آہ کو سننے والا چونکنے والا یہاں کوئی نہیں، اب نہ روکو اسے، آزاد تصور کو کرو، ذہن کو سوچنے دو اور تخیل کو بھٹکنے دو ذرا، ایسی باتیں جنہیں سوچو تو نشہ آ جائے، ایسے امکان کہ جینے کا مزہ آ جائے، ایسی باتیں کہ نہیں جن کی اجازت تم کو، ذہن کو سوچنے دو، یہ تو کوئی جرم نہیں، یہ تو نہیں کوئی گناہ، اور اگر ہے بھی تو پوشیدہ ہے، کہ ایک اور نظم
آج زیادہ توجہ ان کی طرف ہے اس لیے کہ سب کو وجہ معلوم. یہ جو تنہائی ہے شاید میری تنہائی نہ ہو، گونجتا ہو نہ سماعت میں سکوت، اور شب و روز کی لاش میری دہلیز پہ ایام نے دفنائی نہ ہو. ان گنت پھول کہیں کھلتے ہوں، ایک شجر مول شری کا ہو کہیں جس کے تلے یار اغیار گلے ملتے ہوں. آن پہنچے ہوں خوشی کے موسم، راہ تکتے ہوں میری، اور مجھ تک کسی باعث یہ خبر آئی نہ ہو کہ خوش ہنستے ہوں احباب تمام، بھیجتے ہوں مجھے کب سے پیغام، ڈھونڈتے ہوں مجھے بے تابانہ، راہ تکتے ہوں میری، اور مجھ تک کسی باعث یہ خبر آئی نہ ہو. فہمیدہ کی ایک اور نظم چن کے رکھی تھی جی. زبانوں کے رس میں یہ کیسی مہک ہے، یہ بوسہ کہ جس سے محبت کی صحبا کی اڑتی ہے خوشبو، یہ بدمست خوشبو جو گہرا غنودہ نشہ لا رہی ہے. یہ کیسا نشہ ہے؟ میرے ذہن کے ریزے ریزے میں ایک آنکھ سی کھل گئی ہے. تم اپنی زبان میرے منہ میں رکھے جیسے پاتال سے میری جان کھینچتے ہو. یہ بھیگا ہوا گرم و تاریک بوسہ اماوس کی کالی برستی ہوئی رات جیسے امٹتی چلی آ رہی ہے. کہیں کوئی ساتھ ازل سے رمیدہ میری روح کے دشت میں اڑ رہی تھی، وہ ساتھ قریب تر چلی آ رہی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے تاریکیوں کے لرزتے ہوئے پل کو میں پار کرتی چلی جا رہی ہوں. یہ پل ختم ہونے کو ہے اور اب اس کے آگے کہیں روشنی ہے. اور ایک آخری کوتوال بیٹھا ہے، کیا بیان دیں اس کو، جان جیسے تڑپی ہے کچھ عیاں نہ ہو پائے. وہ گزر گئی دل پر جو بیاں نہ ہو پائے. لوگ بیان دیتے ہیں، ہاں لکھو کہ سب سچ ہے، سب درست الزامات، اپنا جرم ثابت ہے. جو کیا بہت کم تھا، صرف یہ ندامت ہے. کاش وقت لوٹ آئے، حق ادا ہوا ہے کب. یہ کرو اضافہ اب، جب تلک ہے دم میں دم پھر وہی کریں گے ہم. ہو سکا تو کچھ بڑھ کر پھر وہ حرف لکھیں گے، تیرا زاد ہر آمر کانپ اٹھے جسے پڑھ کر. پھر وہ گیت چھیڑیں گے، بستہ دست ہر مظلوم جھوم اٹھے جسے گا کر. چیتھڑا ہے یہ قانون باغیوں کے قدموں کی، اس سے دھول جھاڑیں گے. آمری نحوست ہے یہ نظام احکامات، بیچ چوک پھاڑیں گے. وقت آنے والا ہے احتساب ہم لیں گے. وقت آنے والا ہے احتساب ہم لیں گے. جب حساب ہم لیں گے پھر جواب دینے کو تم مگر کہاں ہوگے. خیر اس خط سے کمتر ہو، راستے کی کنکر ہو، جس نے راہ گھیری ہے وہ تمہارا آقا ہے. ہم نے دل میں ٹھانی ہے راہ صاف کر دیں گے. تم کہ صرف نوکر ہو، تم کو معاف کر دیں گے. بہت شکریہ.